अस्सलाम वालेकुम। मैं कॉइन पेपर में हाजिर हूँ आज के टेक्निकल एनालिसिस और क्रिप्टो न्यूज़ के साथ। उम्मीद है बहुत ज़्यादा खबरें हैं, बड़ी अहम और इम्पोर्टेंट किस्म की खबरें हैं, और साथ हम मार्केट का एनालिसिस करेंगे और एलटीसी और थीटा के हवाले से ख़ास तौर पर कुछ अच्छी खबरें हैं। जी तो हम चलते हैं अपने एनालिसिस की जानिब। जी, बिटकॉइन का चार्ट आपके सामने ओपन है। जैसा आप देख रहे हैं कि ये एक पेनेंट बना था जिस दिन एफओएमसी की मीटिंग थी। पेनेंट बना, पेनेंट जो होता है वो पॉजिटिव वे में जाता है, लेकिन मार्केट जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इंतहाई मैनुपुलेशन, और आपने उस दिन मैनुपुलेशन की इंतहाई अच्छी मिसाल देखी होगी कि मैनुपुलेट कैसे करते हैं बड़ी बड़ी जो वेल्स हैं, बड़े बड़े जो अदारे हैं, वो मार्केट मैनुपुलेशन कैसे करते हैं। आपने देखा जैसे ही 11 बजे एफओएमसी की मीटिंग आउट हुई और फौरन से इसने एक डाउन स्पाइक ली और फिर अप स्पाइक ली। अप स्पाइक जैसे ही ली, इसने हमारी जो ये रेजिस्टेंस थी 2800 की, यहाँ पर आई, डॉटेड लाइन को टच किया, और टच करने के बाद फिर एक डाउन साइड गया और एक बड़ा डंप आपने मार्केट के अंदर देखा। उसके बाद से जो हमने आपको जैसे गाइड किया था कि ये 20 और 21 का जो रीजन है इसके अंदर साइडवेज बिहेव करेगा, और ये आल्ट्स के लिए ज़रा बेहतर रहेगा, इसके अंदर ये बिहेव जैसे जैसे साइडवेज करता रहेगा। और इस टाइम वॉल्यूम जो है वो एक अच्छा शो हो रहा है, बिटकॉइन एक स्मूथ वेज बिहेव कर रहा है, और जैसे ये स्मूथली साइडवेज अप डाउन वेव दे रहा है, इसमें आर्ट्स जो हैं वो अपने फ्लरिश करते रहेंगे, और आर्ट्स जो हैं वो एक अच्छा गेन आपको देते रहेंगे। तो आल सीज़न है, आप इसके अंदर अपना आल से जो है वो अपना प्रॉफिट गेन कर सकते हैं, ग्रैब कर सकते हैं। लेकिन जब तक आप क्लिक करके सेल नहीं करते अपना एसेट, उस टाइम तक आपको प्रॉफिट नहीं होता। पोर्टफोलियो में नज़र आना कि इतने डॉलर्स हो गए हैं, जब तक आप क्लिक नहीं करेंगे तो वो आपके नहीं होंगे, तो आप उनको ग्रैब करके अपना प्रॉफिट लिया करें। जी तो नेक्स्ट मूव इसकी एक्सपेक्टेड है, अगर ये 2800 की जो स्ट्रॉन्ग किस्म की जो इसकी रेजिस्टेंस है, इसको ये ब्रेकआउट लेता है यहाँ से, तो इसका एक्सपेक्टेड रीजन नेक्स्ट जो होगा वो 21,200 से 21,400 रहेगा। जी तो चलते हैं एसपीएक्स की जानिब। ये है एक्सपीएक्स का चार्ट। जैसे कि हमने आपको बताया था कि ये जो इसकी है रेजिस्टेंस, ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। इसमें इसने ऑलमोस्ट 1 वीक से कुछ ज़्यादा इसने यहाँ पर ट्रैवल किया है, और यहाँ पर बार बार इसको रिजेक्शन हुई है 3895 से। और आपको हमने ये जो दो कैंडल्स आपको नज़र आ रही हैं, बड़े वाली कैंडल्स, ये हैं एफओएमसी मीटिंग वाले दिन की कैंडल्स। तो अगर ये इस ट्रेंड लाइन को हमने आपको बताया था कि अगर ये इसको डाउन साइड ब्रेक कर देती है तो आप इसका जो रीजन है वो 37 के रीजन में इसको देखेंगे। तो बिल्कुल उसी तरह से इसने बिहेव किया है। पहले इसने एक स्पाइक दी जो कि पॉजिटिव स्पाइक थी और ऊपर की जानिब गई, लेकिन फिर फौरन से इसने डाउन स्पाइक दिया। ये देखें, ये वाली जो स्पाइक है ये डाउन स्पाइक दी इसने, ये यहाँ से रिजेक्शन लिया 3895 से दोबारा, और फिर एक डाउन साइड एक अपने लंबी जो है एक डंप लिया है, बड़ा डंप लिया है। और ये सिंगल डंप जो है इसने, जो हमने आपको टारगेट बताया था 37 का, वो इसने सिंगल डंप ने अचीव कर लिया, और हमारी अब ये नीचे वाली जो लगाई गई सपोर्ट है उसको भी ये ब्रेक कर चुका है। अब देखना ये है कि आज इस वीक की लास्ट मार्केट ओपनिंग है, तो आज के दिन फ्राइडे है, तो फ्राइडे को देखते हैं कि मार्केट कैसा बिहेव करती है। आया कि मार्केट यहीं से स्टार्ट होगी या इस स्पॉट के ऊपर से स्टार्ट होगी, तो ये मार्केट ओपन होने पे हमें पता चलेगा। जी तो जो अक्टूबर का महीना हमारा गुजरा है उसको हैकटूबर भी कहा जा रहा है। हैकटूबर क्यों कह रहे हैं? हैकटूबर इसलिए कह रहे हैं कि इस महीने में क्रिप्टो हिस्ट्री में ओवरऑल जितनी भी मुकम्मल क्रिप्टो हिस्ट्री की जितनी भी हैकिंग हुई हैं इस माह में वो सबसे ज़्यादा हुई हैं। अभी रिसेंट जो है डेरबिट एक्सचेंज जो है उसने हाल की अपनी विड्रॉल जो है उसका 28 मिलियन जो हॉट वॉलेट है वो हैक हो गया। 28 मिलियन का हॉट वॉलेट, एक डेरबिट एक बड़ी एक्सचेंज है उसका, हाँ, उसने विड्रॉल हाल्ट कर दिए क्योंकि उसका 28 मिलियन डॉलर का जो हॉट वॉलेट है वो हैक हो गया।
اب یہ ایک انتہائی بڑی ناکامی ہے. بی این بی ایک انتہائی بڑی، اس کے بعد تو کرپٹو کا ایک طرح سے مستقبل ایسے لگنے لگ گیا تھا کہ جیسے اب اس کا کوئی مستقبل نہیں ہے، کہ اگر بائنینس کے کوائن کو خطرہ ہے تو پھر تو کچھ بھی ہیک ہو سکتا ہے. اتنی بڑی ایکسچینج کا ایک اپنا کوائن جو ہے وہ اگر اس طریقے سے اس کا والیٹ ہیک ہو جاتا ہے کئی 100 ملین کا، تو یہ کرپٹو کے لیے نقصان دہ ہے. اور اس کے حوالے سے ایک بڑی خبر آ گئی ہے کہ اگر ڈیولپرز نے یہ کرپٹو کی ہیکنگ کے حوالے سے کچھ ایسی اس کو نہ روک پائے، جو کمپنیز ہیں وہ نہ روک پائی، جو کرپٹو کے مین جو کرتا دھرتا ہیں جو ایکسچینجز ہے وہ نہ روک پائی، تو ان کو 2023 میں ریگولیشنز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے اور کرنا پڑے گا. اور 2023 میں ان کے اوپر بڑی بڑی ریگولیشنز اور بڑی بڑی اس پہ اسٹرکٹ جو ہیں وہ قوانین لیے جا سکتے ہیں مختلف ممالک کی طرف سے، جس میں کہ نارتھ کوریا جو ہے وہ اس نے پہلے سے تنبیہ کر دی ہے. ساتھ رشیا بھی یہی بات کہہ رہا ہے. جی تو ایل ٹی سی کے حوالے سے جی ہمارا 2 کوائن تھے، ہم نے جو آپ کو بتائے تھے 6 کوائن، ان میں سے ایک ایل ٹی سی اور ایک تھیٹا تھا. تھیٹا کی جانب ہم پہلے چلتے ہیں. تھیٹا آپ کو ہم نے جو امپیکٹ ٹارگٹ بتایا تھا اس کا، وہ اس نے 2-3 دن پہلے یہاں پر اچیو کر لیا تھا ایگزیکٹ جو ہم نے بتایا تھا، اور آج بھی اسی پوائنٹ پر یہ ٹریڈ ہو رہا ہے. ہمارا امپیکٹ ٹارگٹ یہ کمپلیٹ ہو گیا ہے، تو اس کو ہم یہاں سے ریموو کر دیتے ہیں. یہ ہمارا امپیکٹ ٹارگٹ جو تھا، جو ہم نے آپ کو بتایا تھا ایگزیکٹ جو ہم نے بتایا تھا، وہ اس نے کمپلیٹ کر لیا ہے. یہ تھیٹا کے حوالے سے اچھی اور زبردست جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ اس نے جو اپنا مین نیٹ جو رن ٹیسٹ تھا وہ اس نے آج کمپلیٹ کر لیا ہے. آج کے دن اس نے اپنا جو ہارڈ فورک 4.0.0 V4.0.0 ہارڈ فورک جو تھا وہ اس نے سکسیسفلی آج اس نے کمپلیٹ کر لیا ہے. ابھی آج سے 4 ہفتے رہ گئے ہیں، ٹھیک 4 ہفتوں کے بعد جو ہارڈ فورک 4.0 ورژن ہے وہ مین نیٹ کے اوپر وہ لانچ کر دیا جائے گا. اس کا رن ٹیسٹ جو تھا مین نیٹ پر وہ سکسیسفلی کمپلیٹ ہو گیا ہے وداؤٹ نو مسئلہ مسائل. تو یہ ایک بڑی نیوز ہے، بڑی اچھی نیوز ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس نیوز کے ساتھ ساتھ ہی نومبر جیسے ہی سٹارٹ ہوا ہے، 3 نومبر کو انہوں نے کہا تھا کہ ہم اناؤنس کریں گے، اور آج انہوں نے اناؤنس کر دیا ہے. کل اناؤنس کیا تھا 3 کو، تو آج 4 تاریخ ہے، 4 نومبر ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ نومبر جیسے سٹارٹ ہوا وہاں سے ایک اس نے اچھا پمپ آپ اس میں مارکیٹ سے ہٹ کے پمپ تھیٹا کے اندر دیکھ رہے ہیں. تو تھیٹا سے ہمیں بڑی امیدیں وابستہ ہیں، دیکھتے ہیں کہ تھیٹا ہمیں ہماری امیدوں پر کتنا پورا اترتا ہے. تو اس پر آپ نے نظر رکھنی ہے. تو اس کی جو ہے ایک بڑی نیوز ہے. جی ایل ٹی سی کے حوالے سے، جی ایل ٹی سی دوستو، ایل ٹی سی بڑے دنوں سے ہمارا جو کوائن ہے، جتنا اچھا کوائن تھا یہ، اس نے اتنا گین نہیں کیا بڑے ہی عرصے سے، کیونکہ ایک ٹیکنالوجی ڈیفرنس آیا ایک دم سے، اور میٹاورس اور مختلف دوسری چیزیں انوالو ہوئیں، اور جو لٹ کوائن نے لینا تھا، لٹ کوائن یعنی کہ ایل ٹی سی اس نے لینا تھا، وہ یہ نہیں لے پایا تھا. کوائن کے دن آنے والے ہیں. لٹ کوائن کی جو ہالونگ ہے وہ جولائی 2023 میں ہے. بٹ کوائن کی لٹ کوائن کی تیسری ہالونگ ہے یہ. اور آپ کو پتا ہے کہ جب بٹ کوائن کی ہالونگ ہوتی ہے تو وہ اپنا آل ٹائم ہائی بناتا ہے. تو ہم نے یہ کوائن سلیکٹ کیا ہوا ہے، ہم اس کو ہالونگ تک اپنے پاس سیو رکھیں گے، اس کو ہم اپنے پاس سٹور رکھیں گے، اس کو ہم اپنے بیگ کے اندر رکھیں گے. جی ابھی یہ اس ٹائم آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ مارکیٹ سے ہٹ کے ایک نائس پمپ لے رہا ہے، انتہائی اچھے والیوم میں، انتہائی تگڑا نظر آ رہا ہے. تمام انالیسز، تمام جو فنڈامنٹلز ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ اس ٹائم یہ اپنے اس تگڑی پوزیشن میں موجود ہے کہ یہ پمپ ہو. اور یہ جیسے ہی 70 کراس کرے گا تو یہ اپنے ایک اچھی سپورٹ کے اوپر جا کر 70 پر بیٹھ جائے گا. تو اس کا جو دوستو اگر ہم آپ کو ڈیلی ٹائم فریم میں دکھائیں کہ اس کا آل ٹائم ہائی کے بارے میں، جی تو دوستو اس کا جو آل ٹائم ہائی ہے جو ہم نے آپ کو چارٹ میں بتایا ہے وہ 413 آلموسٹ ہے، 413 پر ہے. تو یہ دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا یہ $500 کراس کرے گا اپنی ہالونگ میں.
کیا یہ ہالونگ سے پہلے اتنا مضبوط ہو جائے گا، اس ریجن میں آ جائے گا، 250 کے ریجن میں آ جائے گا ہالونگ سے پہلے، اور پھر یہاں سے پمپ لے کے یہ ایک نیا اپنا آل ٹائم ہائی بنا پائے گا؟ تو ہالونگ جب بھی ہوتی ہے وہ ایک اپنا آل ٹائم ہائی وہ کوائن ضرور دیتا ہے، جیسا کہ بٹ کوائن ہے، جب بھی ہالونگ ایئر ہوتا ہے وہ اپنا آل ٹائم ہائی دیتا ہے۔ تو ایک بڑی زبردست نیوز ہے لٹ کوائن کے لیے کافی عرصے کے بعد، کیونکہ یہ انتہائی بیرش کوائن تھا اور بڑے کم لوگوں کو اس کے بارے میں معلوم تھا۔ جی تو آج کے لیے یہی خبریں تھیں، آج کے لیے اتنا ہی، نئی اپڈیٹ کے ساتھ ہم دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں جی، اللہ حافظ۔